رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ یہ ماہ شعبان کی آج 29ویں تاریخ ہے، اور 29ویں تاریخ کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ لا تصوم حتی ترو الحلال، یعنی روزہ اس وقت تک نہ رکھو جب تک کہ نیا چاند نہ دیکھ لو. اور چاند 29 کو دیکھا جاتا ہے نہ کہ 30 کو. اور چاند کے دیکھنے سے متعلق جمہور فقہاء محدثین کے نزدیک رمضان کے چاند کے لیے ایک ایمان والے آدمی کی گواہی کافی ہے، اور عید کے چاند کے لیے دو آدمی کی گواہی کافی ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا تصوم حتی ترو الحلال، یعنی روزہ مت رکھو جب تک چاند نہ دیکھ لو. ولا تفطروا حتی ترو، اور افطار اس وقت تک نہ کرو جب تک کہ چاند نہ دیکھ لو، یعنی رمضان مکمل کرنے کے بعد عید کا چاند جب تک نہ دیکھو، یعنی 29 تاریخ کو جب تک چاند نظر نہ آئے تب تک تم روزہ مت چھوڑو. فَإِنْ غُمِّيَ عَلَيْكُمْ، وَفِي رِوَايَةٍ فَإِنْ أُغْمِيَ عَلَيْكُمْ فَاخْضُرُونَ، وَفِي رِوَايَةٍ فَإِنْ غُبِّيَ عَلَيْكُمْ فَأَكْمِلُوا الْعِدَّةَ 30. لیکن اگر آسمان پر بدلی چھائی ہو، فضا اور مطلع صاف نہ ہو، تو اس صورت میں آپ نے فرمایا کہ تم شعبان کے 30 دن مکمل کرو. واضح سی بات ہے، لہذا ایک ملک کی رویت دوسرے ملک کے لیے کافی نہیں ہوگی، جیسا کہ اس بارے میں حضرت قلیب کا واقعہ ہے جو اپنے وقت میں بیان کیا جائے گا. تو اصل بتانا یہ ہے کہ آج 29ویں تاریخ ہے، اور سعودیہ میں آج 30ویں تاریخ ہے، وہاں یقینی طور پر تراویح ہوگی. ہمارے یہاں اگر چاند کی رویت ثابت ہو جاتی ہے، اور اہل علم اور جماعت کے ذمہ داران یا رویت اعلان کمیٹی کے لوگ موثوق ذرائع سے اعلان کرتے ہیں کہ چاند ہو گیا ہے، تو انشاءاللہ تراویح بھی پڑھی جائے گی اور کل روزہ بھی رکھا جائے گا، اور اگر نہیں تو پھر کل شک کی بنیاد پر روزہ نہیں رکھا جائے گا. یعنی بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے ہو گیا ہوگا، اگر آج چاند کی اطلاع نہیں ہوئی تو کل روزہ رکھنا ہمارے لیے درست نہیں ہے، کیونکہ یہ روایت بخاری میں معلقاً ہے، ابو داؤد، نسائی، ترمذی وغیرہ کی روایت ہے عمر بن یاسر کی، من صام یوم الشک کی فقد عصى ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم، جس نے شک کے دن میں روزہ رکھا، یعنی جس نے 30 شعبان کو شک کی بنیاد پر روزہ رکھا، ہو سکتا ہو گیا ہوگا، جس نے شک کی بنیاد پر روزہ رکھا 30ویں شعبان کو، یعنی رمضان سے ایک دن پہلے، آپ نے فرمایا اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی. حضرت عمار بن یاسر کہتے ہیں کہ اس نے ابو القاسم یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی. لہذا اگر چاند کی رویت ثابت نہیں ہے تو کل روزہ رکھنا آدھے دن کا یہ احتیاطاً آدمی ناشتہ نہ کرے، ہو سکتا ہو گیا ہوگا، تو یہ سنت کے خلاف ہے. جو معاملہ ہے آج رات سے متعلق، اگر مل گیا تو مل گیا، اور اگر نہیں، اور کل فجر کی نماز سے پہلے پہلے تک اگر اطلاع نہیں ہے سحری تک، تو یقینی طور پر کل روزہ نہیں رکھا جائے گا، بلکہ کل 30 دن مکمل کیے جائیں گے. اور تیسری بات یہ کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ رمضان کے استقبال میں ایک دن دو دن پہلے روزہ رکھتے ہیں، تو یہ بات تو آپ پہلے سن چکے ہیں. لا یتقدم احدکم رمضان بصوم یوم او یومین، رمضان سے ایک دن پہلے اور دو دن پہلے رمضان کے استقبال میں روزہ مت رکھو. الا ان یکون رجل کان یصوم صومہ فلیصوم ذلک الیوم، مگر جو آدمی ہمیشہ ان ایام میں روزہ رکھتا ہے، جمعرات کو، پیر کو، ان ایام میں روزہ رکھتا ہے، اور وہ ایام رمضان سے ایک دن دو دن پہلے آ جائے تو اپنی عادت کے مطابق روزہ رکھے گا. لیکن رمضان کے استقبال میں دو دن پہلے یا ایک دن پہلے روزہ نہیں رکھا جائے گا. نمبر دو، شک کی بنیاد پر روزہ نہیں رکھا جائے گا، ہو سکتا ہو کل چاند ہو گیا ہے اس لیے ہم روزہ رکھ لیں، ہو سکتا ہو گیا ہوگا اس لیے ہم روزہ رکھیں، تو یہ بھی سنت کے خلاف اور صحابہ کے منہج کے خلاف ہے. ہاں اگر بعد میں اطلاع مل گئی، مثال کے طور پر دن میں آپ نے روزہ نہیں رکھا اور اچانک موصوف ذرائع سے اطلاع ملی کہ چاند ہو گیا تھا، تو صحیح قول کے مطابق جس وقت اطلاع ملے گی آپ اسی وقت آپ کھانا پینا بند کر دیں گے، لیکن اس دن روزے کو شمار نہیں کیا جائے گا، البتہ رمضان گزرنے کے بعد اس روزے کی قضا کی جائے گی. اس مسئلے کی تفصیل تھی، میں امید کرتا ہوں کہ یہ بیان کافی ہوگا، بقیہ سوالات سے گریز کریں گے، کیونکہ رمضان میں انشاءاللہ اس کے مواقع زیادہ ہیں.
سبحانك اللهم بحمدك واشهد ان لا اله الا انت واستغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.